سراجی چینل کے محترم ناظرین و سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم حضرات، نہایت ہی افسوس اور نم آنکھوں سے آپ تمام حضرات کو یہ افسوسناک دکھ بھری خبر دی جا رہی ہے کہ محدث کبیر علامہ ضیاء المصطفیٰ صاحب قبلہ گھوسی کے تیسرے صاحبزادے یعنی نبی رائے حضور صدر الشریعہ شہزادہ علامہ ضیاء المصطفیٰ حضرت علامہ مفتی عطاء المصطفیٰ اعظمی صاحب قبلہ کراچی دوران سفر عمرہ ریاض سے آتے ہوئے طائف سے قریب ایک سڑک حادثے میں انتقال ہو گئے ہیں۔ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ حضرت علامہ مفتی عطاء المصطفیٰ اعظمی صاحب قبلہ کا وصال اہل سنت کی بزم درس و تدریس کا عظیم نقصان ہے۔ آپ کئی علمی تحقیقی کتب کے مصنف تھے، محقق و مفتی تھے، تقوی و پرہیزگاری میں اپنی مثال آپ تھے۔ مسلک اہل سنت کی ترویج و اشاعت کے لیے ہما وقت مصروف رہتے تھے۔ حضرت مفتی صاحب باب المدینہ کراچی میں رہتے تھے، لیکن فیضان علم سے جہان سنیت مستفیض و مستنیز تھا۔ حضور صدر الشریعہ علیہ الرحمہ کے گلشن علم و فضل کے مہکتے ہوئے پھول تھے۔ فروغ علم دین کے لیے خانوادہ صدر الشریعہ کی وراثت علمی کو خوب خوب نبھایا۔ اللہ پاک نبی رائے حضور صدر الشریعہ شہزادہ محدث کبیر حضرت علامہ مفتی عطاء المصطفیٰ اعظمی صاحب قبلہ کی خوب خوب بے حساب مغفرت فرمائے، حضرت کے درجات کو بلند فرمائے، آپ کی دینی تدریسی و فقہی خدمات کو قبولیت کی منزل سے سرفراز فرمائے اور پشمندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ آمین۔ بحرمت سید الانبیاء و خاتم المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ طالب دعا، آپ کا میزبان سگے بارگاہ حضور شیخ الاسلام ناچیز سراج الدین شیخ راج محلی۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔